تواضع فی الدنیا لاخوانه جو شخص دنیا میں اپنے بھائی کے سامنے متواضع ہوگا فهو عند الله من الصدیقین و من شیعة علی ابن ابی طالب حقا یہ حقیقی شیعہ ہے یہ داستان حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے شیعوں کو غیبت کے زمانے کے حوالے کرنا چاہتے ہیں غیبت کا زمانہ ہے اور امام براہ راست موجود نہیں ہے دیکھیں کیا نصیحتیں فرما رہی ہیں فرماد وَلَقَدْ وَرَدَ عَلَى أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ امیر المومنین علیہ السلام کے ہاتھ دو مہمان آئے ایک باپ اور ایک بیٹا حضرت کھڑے ہو گئے اور انہیں اپنے پاس بٹھایا کانا لانے کا حکم دیا کانا لایا گیا جناب کمبر موجود خدمت کر رہے تھے جب کانا کھانے کی تیاری کرنے لگے فجاء قمبر بتست همون تشت که ما میگیم و ابریق خشب اور ایک پانی کا ظرف لایا گیا جو لکڑی کا بنا ہوا تھا پرانے زمانے میں رسم تھی دسترخوان پر ہی مہمان کا احترام کرتے ہوئے پانی سے ہاتھ دھلایا کرتے تھے فوسب امیر المؤمنین علیہ السلام و اخذ الابریق جیسے ہی دیکھا کہ جناب کمبر کوزہ لے کر آئے ہیں حضرت اپنی جگہ سے فوراً اٹھ کر کھڑے ہو گئی اور اسے جناب کمبر کے ہاتھ سے لے لیا کہ کہیں کمبر پانی نہ ڈال دے بلکہ خود ڈالنے لگی اچھا وہ مہمان بھی بامعرفت تھا اس نے جب یہ دیکھا تو خود کو زمین پر گرا لیا کہنے لگا مولا آپ کیوں آپ میرے ہاتھوں پر پانی ڈالنا چاہ رہے ہیں خدا دیکھ رہا ہے علی میرے ہاتھوں پر پانی ڈالیں گے حضرت علیہ السلام نے فرمایا اپنی جگہ بیٹھے رہو اور اپنے ہاتھ دھو اس میں کیا حرج ہے خدا تمہیں دیکھ رہا ہے خوک الذی لا یمیز منک ولا یتفضل علیک یخدمک اور خدا تو دیکھ رہا ہے کہ تمہارا بھائی جس کو تم پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے تمہاری خدمت کر رہا ہے کیا حرج ہے یہ لوگ ایسی ہی ہیں ہاں امام الائمہ ایسے ہیں امیر المومنین علیہ السلام اس کے ہاتھوں پر پانی ڈالنا چاہتے ہیں اس نے اپنے آپ کو زمین پر گرا لیا کہ نہیں حضرت نے فرمایا نہیں اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ مجھے اس کا ثواب مل رہا ہے کوئی حرج نہیں ہے حضرت اس سے پہلے کہ پانی ڈال دی فرمانے لگی اقسمت علیک بعظم حقی الذی عرفته تمہیں قسم دیتا ہوں کس چیز کی امامت کی اس حق کی جسے تم مانتے ہو جس کے خاطر انکساری سے پیش آ رہے ہو تمہیں قسم دیتا ہوں قسم دے رہا ہے یا امیر المومنین لما غسلت مطمئنن کما کنت تغسل لو کان الصاب علیک قمبر بالکل اسی طرح سکون سے بیٹھ کر ہاتھ دو جیسے کمبر تمہارے ہاتھ دلا رہا ہو تمہیں قسم دیتا ہوں تم نے ان کی ساری سے کام لیا کہا یا امیر المومنین فلا فلا تمہیں تو میرے حق کی پہچان ہے میں تمہیں اس حق کی قسم دیتا ہوں سکون سے بیٹھو مجھے اپنے ہاتھ دلانے دو شاید وہ شرمندہ ہو رہا تھا چاہتا تھا کہ تھوڑا سا ہاتھوں کو پانی کے نیچے بڑھا دے تاکہ حکم پر عمل کر سکے امیر المومنین علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ تم سمجھو کمبر پانی ڈال رہا ہے سکون سے بیٹھو مجھے سکون سے اپنا کام انجام دینے دو اس کے بعد امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتی ہے جو اس طرح سے علی علیہ السلام کا اتباع کرے وہ حقیقی شیعہ خدایا ہمیں اپنے دینی بھائیوں کی خدمت کی توفیق عنایت فرمائے